वकान शैतान लिरब्बिही कफूरा, शैतान पर सूर। जिल नंबर इसकी 1 है, सफ़ा नंबर 274, सूरह बकरा आयत नंबर 34, वही आयत जो हमने पढ़ी। व इस क़ाल रब्बुका लिल मलाइकति इसजुदू ले आदम फसजदू इल्ला इब्लीस वस्तकबरा व काना मिनल काफिरीन। उसी आयत की तफसीर में इमाम जलालुद्दीन सयूती और हज़रत इमाम गज़ाली रहमतुल्लाह अलैह मुकाशिफ़तुल कुलूब में, उनके मुकाशिफ़तुल कुलूब भी मौजूद है, मुकाशिफ़तुल कुलूब, ये देखिए सफ़ा नंबर इसका 123। ये दोनों की किताबों के हवाले से मैं ये बात पेश कर रहा हूँ। फरमाते हैं, हज़रत अनस इब्न मालिक से रिवायत करते हैं कि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के ज़माने में जब तूफ़ान आया तो जनाब नूह अलैहिस्सलाम अल्लाह के हुक्म से सबको कश्ती में ले आया, जितने अहले ईमान थे। जानवर भी ले लिया एक एक जोड़े, नबातात के एक एक जो है जीन्स ले लिया, सबके मतलब जितने जोड़े थे दुनिया में सबके एक एक जोड़ा ले लिया, और वो सारे इंसान कश्ती में आ गए। बाद रिवायतों में 63, बाद में 87 जो अहले ईमान थे। इसके अलावा दुनिया में कोई ईमान वाला नहीं। तूफान आया, कश्ती चल पड़ी, देखा एक कोने में डुबो के एक शख्स बैठा हुआ है। तो हज़रत नूह अलैहिस्सलाम करीब पहुंचे, जब गौर से घूर के देखा तो पहचान लिया ये इब्लीस था। का क्या कर रहा है तू, कैसे आ गया यहाँ? का हुजूर हर तरफ पानी ही पानी है, ज़मीन से भी पानी, आसमान से भी पानी, कोई जाए पना नहीं इस वक्त, बस आपकी एक कश्ती है जिसका सहारा है, खुदा के वास्ते मुझे कश्ती से मत निकालिए। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने कहा नहीं, यहाँ होना नहीं, तू तो जन्नत से निकाला गया, कश्ती में कैसे रह सकता है तू, चल निकल उठ। कहा देखिए मैं बहुत पछता रहा हूँ, बहुत अफसोस है मुझे कि वाकई मुझसे बहुत बड़ा गुनाह हो गया है और अल्लाह की बात मैंने ठुकरा दी, लेकिन देखिए आप अल्लाह के नबी है, आप अल्लाह से मेरी सिफारिश कर दे, दुआ कर दे, शायद अल्लाह मेरी तौबा कबूल कर ले। तो हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने देखा भाई तौबा की बात कर रहा है, तो बहुत गड़गड़ाने लगा वो। तो हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से दुआ की, परवरदिगार इब्लीस तौबा करना चाहता है, माफ़ी मांगता है। तो अल्लाह ताला ने क्या फरमाया, इमाम जलालुद्दीन सयूती के अल्फाज पढ़ रहा हूँ, फ़अहवल्लाहु इलैहि अन तौबता अन यातिया कब्र आदमा व यसजुदा लहू। तो अल्लाह ने वही भेजी हज़रत नूह अलैहिस्सलाम पर, कहा कि ऐ नूह मैं ये तेरी तरफ वही कर रहा हूँ कि उससे कहो, उस इब्लीस से कहो तौबा करना चाहता है, आदम की कब्र पर जाकर सजदा कर। कहा सजदा कर? अरे यार ये रुक जाइए, क्या हो रहा है, ये कब्र पुजवा बना रहा है कि अल्लाह ताला इब्लीस को? कब्र को सजदा करो तौबा कबूल करूंगा, और वहां भी बोल रहा कब्र पे जो सजदा कर रहा है वो तो इस्लाम से खारिज। हम कह रहे भाई हराम है शरीयत में, हम जायज के कायल, फिर मैं कह दूं जायज के कायल नहीं, लेकिन भाई इस्लाम से तो ना खारिज करो, इतना जुल्म तो मत करो कि इस्लाम से खारिज करके हिंदुओं की सप में ला दिए। वो तौसीफुर रहमान जैसा भगोड़ा आदमी जिसकी औकात नहीं सामने बैठ के बात करे, वो जर्जित जैसा बलात्कारी आदमी, ये जरूरत है इनकी कि बोले तुम कब्र को सजदा करते हो, वो मूर्ति को सजदा करता है, मूर्ति से मिला दो तुम हमारी कब्रों को और हमारे सज्जों को। अरे हराम बोलो, हम भी तुम्हारे साथ है इस मामले में। तुम अगर कहो कि हराम है, शरीयत में मना है, तो हम भी कहेंगे सही कह रहे हैं मौलाना साहब आप भी, लेकिन तुम यार हराम को शिर्क बोल के कि नहीं शरीयत गढ़ डालो, तो हद से बढ़ रहे हो तुम, तो फिर तो हमारी जिम्मेदारी है ना कि हम तुम्हारे पैर टांग पकड़ के खींचे और बोले हद से बढ़ने तुम्हें देंगे नहीं, तुम्हारी औकात से तुमको हम बाहर ज्यादा जाने नहीं देंगे। तो जरा बताएंगे मौलवी हजरात कि अल्लाह ताला कब्र का पुजारी बनाना चाह रहा था इब्लीस को, कब्र पुजवा बना रहा था, जा कब्र की पूजा कर, आदम को सजदा कर, कब्र को आदम को सजदा कर नहीं बोला है, आदम की कब्र को, कब्र आदमा फयस्जुदा लहू, कब्र की आदम की कब्र को जाके सजदा कर, उसको बोलो अगर तूने आदम की कब्र को सजदा कर लिया मैं तेरी तौबा कबूल कर लूंगा। मगर वो भी बड़ा अकड़ू था, तो उसने कहा कि ऐ नूह जब आदम हयात थे तब नहीं किया, अब मरने के बाद कब्र पुजवा बन जाऊं? अगर मैं कब्र को सजदा कर लूंगा तो मेरी आने वाली औलादों का क्या होगा? उनकी तो रोजी रोटी इस पर चलने वाली है। बहुत अच्छा लगता है, क्या बात कि वो कब्र को चूमने वालों को, सजदे करने वालों को मुशरिक बोल बोल के रोजी रोटी कमाएंगे, वो शरीयत के उस हुक्म तक नहीं ठहरेंगे कि नबी ने हराम का, वो शिर्क बोल बोल के बढ़ चढ़ के बातें करेंगे, उसी पर रोजी रोटी चलेंगी उनकी। तो मैं अपने औलादों की रोजी रोटी भी ना देखूं, क़यामत तक मेरी औलादों का क्या होगा, बेचारों का भूखे मर जाएंगे ऐसे से। तो वो तो उसने क्या कहा, नहीं जब आदम जिंदा थे तब ना किया, अब क्या करूं? नूह अलैहिस्सलाम ने कहा मरदूद निकल, तू वाकई खबीस है, तू कभी सुधरने वाला नहीं, फाकरो चल निकाल। बहुत धुतकारा गया, और आज इसकी औलादे भी इस मस्जिद से धुतकारे जाते हैं, कभी उस मस्जिद से, वही चला आ रहा मामला, क्योंकि बाप धुतकारा गया तो औलादे भी धुतकारी जा रही है, एक एक मस्जिद से धुतकारे जाते हैं।
اور مکاریاں کر کے پھر مسجدوں پہ قبضہ کرنے کے جگاڑ سب بناتے ہیں یہ لوگ. یہ پہلا موقع تھا جب ابلیس کو توبہ کا موقع ملا, مگر رب نے کیا فرمایا, وَقَانَ الشَّيْطَانُ لِرَبِّهِ كَفُورًا, شیطان تو اپنے رب کا بڑا ناشکرا ہے. اب دوسرا موقع کیا تھا, جناب موسیٰ علیہ السلام کوئی طور پر جانے. کتنا نے لکھا, کتابیں سارے دکھا دوں کہ الحمدللہ ایک ایک بات بولتا ہوں تو دلیل سے بولتا ہوں. امام ابن ابی دنیا نے اپنی کتاب مقاصد الشیطان صفحہ نمبر 65, اور امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ کی بڑی مشہور کتاب ہے یہ حیاء العلوم, عربی زبان میں ہے, بیروت کا چھپا ہوا, دار ابن حزم کا یہ نسخہ ہے, حیاء العلوم امام غزالی کی, جلد نمبر اس کی 3 صفحہ نمبر 31. پھر یہی روایت کو امام عبد الرحمن ابن جوزی ان کی کتاب تلبیس ابلیس صفحہ نمبر 38. پھر اسی روایت کو امام جلال الدین سیوطی, یہ امام جلال الدین سیوطی کی کتاب ہے, اس کا نام ہے لقط المرجان فی احکام الجان, یہ بھی عربی میں ہے, حدیث اس کا صفحہ نمبر 330, امام جلال الدین سیوطی اس کو نقل کرتے ہیں. اور در منصور میں بھی یہ لایا ہے, در منصور تو آپ دیکھ چکے ہیں, اس کی جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 273, سورہ بقرہ آیت نمبر 34, اسی آیت کے تحت یہ روایت بیان کرتے ہیں کہ موسیٰ علیہ السلام کو طور پر جا رہے ہیں, راستے میں ابلیس مل جاتا ہے. کہا موسیٰ علیہ السلام کے قریب آیا, کہا السلام علیکم. سلام بہت کرتے ہیں یہ لوگ. تو موسیٰ نے کہا مردود خبیث, چل تجھے مجھ سے کیا کام اور مجھے تجھ سے کیا کام, چل ہٹ دور ہٹ یہاں سے. کہا اے موسیٰ دھتکاریے مت, بھگائیے مت, میں خیر کے ارادے سے آیا ہوں. کہا تو اور خیر, ابے جہاں تیری اولاد ہو وہاں خیر ہو تو کہاں چلی جائے, جہاں تو ہو وہاں خیر ہو تو چلی جائے. تو اور خیر, کہا نہیں آپ برا نہ مانے, اعتماد کرے, بھروسہ کرے, میں خیر کے ارادے سے آیا ہوں, کوئی بدی کا ارادہ نہیں. اچھا کیا ارادہ ہے, جلدی وہ آپ کو ہی طور پر جا رہے ہیں, اللہ سے کلام کریں گے, اللہ سے ہم کلامی کا شرف آپ کو بھی حاصل ہوں گا. میں آپ ہی کے انتظار میں تھا, اور مسئلہ یہ ہے کہ میں بہت پچھتا رہا ہوں, توبہ کرنا چاہتا ہوں, میں توبہ کرنا چاہتا ہوں. تو کہا توبہ کا راستہ کھلا ہے, دروازے کھلے, جا توبہ کر لے. تو بھی اپنے وقت کا عابد و زاہد ہے, توبہ کا طریقہ بھی جانتا ہے, توبہ بھی سمجھتا ہے کیسے کی جاتی ہے, جا اللہ کے اسم اعظم سے اللہ کو یاد کر توبہ کر لی. اس نے کہا نہیں آدم, اب جملے سنیں, یہ روایت کے جملے بڑے خاص جملے. کہا آدم میں اتنا بڑا مردود ہو گیا ہوں, اے موسیٰ میں اتنا مردود ہو گیا ہوں, اتنی لعنتوں کے طوق مجھ پہ پڑ چکے ہیں کہ اب اگر میں توبہ کروں گا تو اللہ میری توبہ قبول نہیں کریں گا. میں آپ کا انتظار اس لیے کر رہا تھا کہ آپ اللہ کی بارگاہ میں جائیں یا میرا وسیلہ بن جائے, میری سفارش کر دے, اللہ آپ کی بات کو نہیں ٹھکرائیں گا. تو ابلیس بھی جانتا تھا کہ بغیر وسیلے کے کام چلنے والا, وہاں بھی نہیں سمجھ پا رہا اس بات کو, ڈائریکٹ جاؤں گا بولتا. اس نے بھی ہمت نہیں کی, وہ 90 کروڑ سال کا عابد ہمت نہیں کر پا رہا ہے, 90 کروڑ سال کی عبادت کرنے والا عابد ڈائریکٹ اللہ سے ہمت نہیں کر پا رہا ہے کہ مردود و دھتکار دیا جاؤں گا. یہ 40 دن کا چلہ کرنے والا بولتا ہے ڈائریکٹ مانگوں گا میں, ڈائریکٹ. اندازہ لگائیے, اے موسیٰ آپ سفارشی بن جائے. اب یہاں رکے, اگر وسیلہ حرام اور شرک ہوتا, جیسے کہ وہ بولتا ہے, کیا نام ہے اس کا آپ کا, ذاکر نائک, وسیلہ حرام ہے, وسیلہ شرک ہے. اگر وسیلہ حرام اور شرک ہوتا تو نبی اس کی التجا پر اس پہ لعنت بیچتے, جوتے مارتے, کہتے مردود میرا وسیلہ بناتا, وسیلہ بنانا معلوم ہے شرک ہے, ڈائریکٹ مانگ اللہ سے. ڈائریکٹ کیوں نہیں مانگتا؟ موسیٰ نے یہ نہیں کہا. موسیٰ علیہ السلام خوش ہو گئے, اگر کہا تیرا واقعی ارادہ اچھا تو ضرور میں تیری سفارش کروں گا, گویا تیرا وسیلہ میں ضرور بنوں گا. تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کو طور پر گئے, سجدہ کیا, پروردگار تو جانتا ہے کیا ابلیس سے بحث ہوئی, میری کیا بات ہوئی, ابلیس سے ساری گفتگو سے تو واقف ہے. مولا میں سفارش کرتا ہوں, التجا کرتا ہوں کہ اس کو معاف کر دے, بخش دے. اللہ نے وہی بھیجی موسیٰ کی طرف, قد امرت ان تسجد لقبر آدم. پھر وہی بات آئی, اللہ فرماتا ہے قد امرت ان تسجد لقبر آدم ویتاب علیک. اے موسیٰ اس سے کہو کہ جا آدم کی قبر پر سجدہ کر, آدم کی قبر پہ سجدہ کر لیں گا, ویتاب علیک تو میں تیری توبہ قبول کر لوں گا. آدم کی قبر پہ سجدہ کر, تب میں توبہ قبول کروں گا. دیکھیں یہاں بھی وہی بات آ رہی. پھر وہی سوال میں دوہرا دوں, کہ قبر کو جو بنا رہا ہے اللہ تعالیٰ, کیا ابلیس کو مشرک بنا رہا ہے؟ پتہ ہے کہ مشرک کی توبہ قبول ہوتی ہے کہ گناہ اور بڑھتا ہے. اگر قبر کا سجدہ شرک مان لیا جائے تو یہ تو شرک ہو رہا ہے نا, پھر تو اس پہ تو گناہ اور بڑھے نا کہ کم ہوں گا, اور اللہ نے ناراض ہو. لیکن خدا ہی کہہ رہا ہے کہ جاؤ اس کو کہو سجدہ کرے آدم کی قبر کو, اور تب میں تیری توبہ قبول کر لوں گا. حضرت موسیٰ خوشی خوشی آئے, سوچے چھوٹی سی بات ہے, مان جائیں گا. خوشی خوشی حضرت موسیٰ آئے اور کہا ابلیس تیری توبہ قبول کرنے کے لیے اللہ تیار ہے, اور فرماتا ہے کہ آدم کی قبر کو سجدہ کر. جھجلا گیا, کہا موسیٰ میں تو یہ سمجھ رہا تھا ڈائریکٹ معافی کا پروانہ لائیں گے آپ, یہ لے کر آئے آپ کہ اب آدم کی قبر کو سجدہ کروں. ارے جب آدم جنت میں تنہا تھے تب نہ کیا, تو اب کیا کروں قبر پہ جا کر, میں نہیں کروں گا آدم کی قبر. موسیٰ نے کہا مردود, واقعی تو مردود ہے, اپنے رب کا بڑا ناشکر ہے. یہ کتنا موقع تھا,
تیسرا موقع کیا ہے؟ یحییٰ علیہ السلام کے